अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। खुशखबरी लाया हूं आपके अपने चैनल लोन्स एंड बैंकिंग पॉइंट पर। कशफ फाउंडेशन की तरफ से कर्ज स्कीम 2024 का आगाज हो चुका है। आप आज ही 50,000 से 50 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। कशफ फाउंडेशन की तरफ से कर्ज दरख्वास्त फॉर्म मिलना शुरू हो चुके हैं। दरख्वास्त फॉर्म कहाँ से और कैसे मिलेगा और इस कर्ज दरख्वास्त फॉर्म को कैसे फिल करना है, आप बहन भाइयों को मुकम्मल तफसीलात से आगाह करूंगा। तो इसलिए मेरा मशवरा है वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कशफ फाउंडेशन कर्ज दरख्वास्त फॉर्म 2024। आप 50,000 से 50 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले जो आपने इस कर्ज दरख्वास्त फॉर्म के ऊपर फिलिंग करनी है वो है कर्ज की तफसीलात, यानी कि आपने फाइनेंसिंग डिटेल बतानी है कि आपको कर्ज की किस तरह का लोन चाहिए। ठीक है, लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग चाहिए। लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग का ये होगा कि आप मैक्सिमम 50 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकेंगे। ठीक है, उसके बाद आपने टाइप बतानी है कि आपको कितनी मुद्दत के लिए कर्ज चाहिए। ठीक है, यहाँ पर आप साथ टेन्योर बताएंगे कि आप 8 सालों के लिए कर्ज ले सकते हैं मैक्सिमम, या 2 सालों के लिए, या 3 सालों के लिए, 4 सालों के लिए, आपकी अब चॉइस होगी आप कितने अरसे के लिए ये कर्ज हासिल करना चाहते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको कारोबारी मालूमात देनी है कि आप जिस मकसद के लिए कर्ज दे रहे हैं उसकी तकरीबन लागत कितनी आपको आएगी। मैंने यहाँ पर लिखा है तकरीबन 60 लाख रुपया। इसी तरह यहाँ पर मैं बता दूंगा कि मुझे 50 लाख रुपया कर्ज की जरूरत है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखें जब आप 50 लाख एंटर करेंगे साथ यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा 50 लाख रुपए। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपकी डिटेल होगी कि कितना आपको कर्ज चाहिए, कितनी मुद्दत के लिए। ये पहला स्टेप होगा। उसके बाद आपने दूसरे स्टेप के अंदर अपनी पर्सनल मालूमात देनी है, यानी कि ज़ाती मालूमात। आपने अपना नाम लिखना है, जिसने कर्ज देना है उसने इस बॉक्स के अंदर अपना नाम लिखना है। ठीक है, चाहे उर्दू में लिखें या फिर इंग्लिश में लिखें, ये आपकी मर्जी होगी। उसके बाद आपने अपना यहाँ पर जेंडर यानी कि जिन्स लिखना है कि आप मर्द हैं, खवातीन हैं, क्या हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपने अपने डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। जिस भी बंदे ने या बंदी ने कर्ज लेना है उसने अपनी यहाँ पर तारीख पैदाइश लिखनी है। ठीक है, उसके बाद आपने दूसरी दफ़ा यहाँ पर फिर अपनी तारीख पैदाइश लिखनी है। उसके बाद आपने अपने जेर खफालत जितने भी बच्चे आपके लोग पढ़ रहे हैं वो आप बताएंगे, 1 है, 2 है, 3 है, ये 4 हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आपने अपनी अजवदाजी हैसियत बतानी है। ठीक है, अजदवाजी। उसके बाद कि आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा हैं, ये आपने यहाँ पर लिखना है। ठीक है, उसके बाद आपने अपने फादर या हस्बैंड का नाम लिखना है। जो खवातीन शादीशुदा उन्होंने अपने यहाँ पर हस्बैंड का नाम लिखना है, जो वैसे हैं ठीक है उन्होंने अपने फादर का नाम लिखना है, जो लड़के वगैरह होंगे। ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपने अपने फादर या हस्बैंड का यहाँ पर शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है। ठीक है, उसके बाद आपने अपने नीचे यहाँ पर आ जाना है, आपने अपना रिलीजन बताना है कि आपका रिलीजन क्या है। आप इस्लाम है, इस्लाम यहाँ पर मैंने लिखा है। उसके बाद यहाँ पर आप बताएंगे कि आप डिसेबल पर्सन तो नहीं है। ठीक है, अगर हैं तो आपने यस चूज करनी है, अगर नहीं है तो आपने नो बता देना है। उसके बाद आपने अपना रेजिडेंस का फोन नंबर यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आपने प्राइमरी मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज करना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा। और नेक्स्ट आपने सेकेंडरी मोबाइल नंबर यहाँ पर देना है, यानी कि 2 आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज करने हैं। ठीक है, उसके बाद आपने ये बताना है कि ये जो आपका नंबर है जो आपने दिए हैं ये आपके नाम के ऊपर है। ठीक है, आपने वो वाले नंबर देने जो आपके नाम के ऊपर रजिस्टर्ड हों। ठीक है, उसके बाद आपने अपनी ईमेल यहाँ पर देनी है अगर है, नहीं तो आपने ये छोड़ देना है। उसके बाद आपने अपनी रेजिडेंट टाइप बताने है कि आपकी रहायश की हैसियत कैसी है, कि आपका अपना घर है या आप किराए के ऊपर रहायशी हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आपने नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपने अपनी मालूमात भराए। ठीक है, राब्ता आपने देना है कि आपसे राब्ता किस तरह किया जा सके। ठीक है, अगर आपका कर्ज मंजूर हो जाता है ठीक है तो आपसे राब्ता किस तरह करना है ये आपने डिटेल यहाँ पर देनी है। यहाँ पर आपने अपना प्रेजेंट एड्रेस देना है। ठीक है, जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस होगा वो आप यहाँ पर दर्ज करेंगे, मौजूदा पता। उसके बाद आपने मौजूदा सूबा बताना है, किस सूबे से हैं। फिर आपने प्रेजेंट डिवीजन बतानी है, फिर आपने डिस्ट्रिक्ट बताना है। ठीक है, कौन सा आपका ज़िला है, फिर आपने तहसील यहाँ पर दर्ज करनी है उस ज़िले की। ठीक है, उसके बाद अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस यानी कि ये दोनों सेम है तो आपने एज अबव के ऊपर यहाँ पर टिक लगा देनी है।
اگر آپ کا پرماننٹ ایڈریس اور پریزنٹ ایڈریس دونوں چینج ہیں، مختلف ہیں شناختی کارڈ کے اوپر، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے پرماننٹ ایڈریس کا یہاں پر مستقل صوبہ بتانا ہے، یعنی کہ اگر پہلے آپ پنجاب میں تھے، ابھی آپ سندھ میں ہیں، تو آپ نے یہاں پر وہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیں آپ نے مستقل ڈویژن بتانی ہے، پھر آپ نے پرماننٹ جو آپ کا ضلع ہوگا، ابھی آپ کی جو رہائش ہے وہ آپ نے بتانی ہے، اس کے بعد آپ نے اپنی تحصیل بتانی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ نے نیچے آ جانا ہے، یہاں پر آپ نے اپنا جو ہے نا فون نمبر وہ درج کرنا ہے دوبارہ، ٹھیک ہو گیا۔ یہ تھا مکمل فارم۔ یہ مکمل فارم آپ نے فل کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو سبمٹ اب کیسے کروانا ہے، اس میں اور کیا کیا چیزیں آپ نے ایڈ کرنی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس فاؤنڈیشن کی، کشف فاؤنڈیشن کی ویب سائٹ کے اوپر، یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کشف فاؤنڈیشن کی آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر آ چکا ہوں، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو کاروباری آپ کو قرضہ مل رہا ہے، اور جو میں نے آپ کو جس فارم کے مطلب بتایا اس کی اب ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو یہاں پر دیکھیں سب سے پہلے نمبر پر ہے آپ کا کشف کاروبار قرضہ۔ تو کشف کاروبار قرضہ میں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو لو انکم ہیں، ٹھیک ہے، وومین، وہ قرض حاصل کر سکتی ہیں، انہیں لائف انشورنس بھی ساتھ پرووائڈ کی جائے گی۔ آپ یہ جو قرض ہیں وہ تقریباً 12 سے 18 منتھ کے لیے قرض لے سکتے ہیں، یعنی کہ 1 سال کے لیے یا پھر آپ 1.5 سال کے لیے قرض حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پروڈکٹ جو ٹائپ ہوگی، اگر آپ 12 منتھ کے لیے لیتے ہیں پہلی دفعہ تو آپ کو 45,000 سے 60,000 روپے تک، اگر آپ 1.5 منتھ کے لیے لیتے ہو، 1.5 سال کے لیے لیتے ہو، تو آپ کو فرسٹ سائیکل میں 45,000 سے 70,000 روپے تک قرض دیا جائے گا۔ لیکن اگر آپ ریپیٹ کرواتے ہو، یہ پہلے والا لون آپ کی کمپلیٹ ہو جاتی ہیں قسطیں، 1 سال کے بعد آپ دوبارہ لیتے ہیں تو پھر آپ کو 45,000 سے 2 لاکھ روپے تک آپ کو قرض دیا جائے گا۔ اسی طرح آپ کو دوسرے سائیکل کے اندر، یعنی کہ آپ 1.5 سال کے لیے لیتے ہو تو آپ کو 3 لاکھ روپے تک قرض میکسیمم دیا جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد نیکسٹ چلتے ہیں، نیکسٹ ہمارے پاس ہے کشف سہولت قرضہ۔ کشف سہولت قرضہ کے اندر آپ تقریباً میکسیمم جو ہے 5,000 سے 7,000 روپے تک قرض لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ نیو پروجیکٹ ہے جس میں آپ ایمرجنسی آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ گئی تو آپ یہ ایمرجنسی قرضہ حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس وہ ہے ایزی لون، ٹھیک ہے۔ یہ کشف جو ایزی لون ہے یہ آپ تقریباً مختلف سائیکلز کے اندر حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں آپ کو یہ مختلف سائیکل میں ملے گا، جس طرح یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ٹینیور آف لون، آپ 3 منتھ کے لیے، 6 منتھ کے لیے، 9 منتھ کے لیے یا پھر 12 منتھ کے لیے قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح پھر آپ نیچے آ جائیں تو نیچے یہاں پر دیکھیں آپ یہ میکسیمم جو ہے 10,000 سے 35,000 روپے تک لے سکتے ہیں، تاکہ آپ اپنی جلد از جلد کو ضرورت کو پورا کر سکیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو 3 کاروبار کے کٹس یعنی کہ بتایا کہ کون کون سے آپ کو کشف فاؤنڈیشن پرووائڈ کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیں جو میں نے آپ کو یہ اپلیکیشن فارم بتایا، یہ اس اپلیکیشن فارم آپ نے کیا کرنا ہے، کشف فاؤنڈیشن جو ہے نا کسی بھی نزدیکی آپ نے دفتر کے اندر چلے جانا ہے، وہاں سے آپ کو یہ کشف فاؤنڈیشن سے یہ درخواست فارم ملے گا۔ اس فارم کو آپ نے فل کرنا جس طرح میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ کے اندر یہ سارا سٹیپ بائی سٹیپ سمجھایا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو کشف فاؤنڈیشن میں اسی ادارے کے اندر جمع کروا دینا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کشف فاؤنڈیشن اور جو آپ کو قرضہ دے رہا ہے اس میں نے آپ کو پہلے نمبر پر بتایا کشف کاروبار قرضہ، کشف اسکول قرضہ، یعنی کہ آپ اسکول بنانے کے لیے، اسکول کی مرمت کروانے کے لیے بھی قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ پھر میں نے آپ کو کشف ایزی لون بتایا، پھر میں نے آپ کو کشف نویشی قرضہ بتایا، اس کے بعد پھر کشف مرحبا پروڈکٹ ہے، اس کے بعد کشف سہولت قرضہ ہے، ٹھیک ہے، کشف سہولت قرضہ ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے ہمارے پاس کشف مویشی مرحبا، یعنی کہ اگر آپ مال مویشی کا کام کریں تو آپ یہ بھی قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کشف ٹاپ اپ لون ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے ہوم امپروومنٹ لون، یعنی کہ اگر آپ گھر کی تعمیر کروانا چاہتے ہیں، کچھ بھی رینوویشن یا کنسٹرکشن کروانا چاہتے ہیں تو آپ یہ کشف فاؤنڈیشن سے قرضہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس طرح یہاں پر دیکھ لیتے ہیں ہم جو کشف آپ کا ہوم لون ہے، ہوم لون میں بہت زیادہ فائدے آپ کو ملتے ہیں، جس طرح آپ اپنے گھر کی مرمت کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جس میں آپ کو میکسیمم جو ہے قرض 70,000 سے 3 لاکھ روپے تک قرض پرووائڈ کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ قرض جو ہے یہ آپ 12 منتھ کے لیے، 18 منتھ کے لیے، 24 منتھ کے لیے، 30 منتھ کے لیے یا پھر 3 سالوں کے لیے میکسیمم یہ قرض حاصل کر سکتے ہیں اپنے گھر کی مرمت وغیرہ کروانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو کشف فاؤنڈیشن کے مختلف قرضہ جات کے بارے میں ڈیٹیل دی، اور اس کے بعد مین جو قرضہ تھا جس میں آپ 50,000 سے 50 لاکھ روپے تک حاصل کر سکتے ہیں،
آج ہی آپ نے کشف فاؤنڈیشن کو وزٹ کرنا ہے، کسی بھی آپ نے ضلع تحصیل میں چلے جائیں یا پھر آپ کسی بھی قریب دفتر میں، تو وہاں سے فارم لیں، اس کو فل کریں اور فل کرنے کے بعد آپ جمع کروا سکتے ہیں، جس طرح میں نے آپ کو ویڈیو میں اسٹیپ بائی اسٹیپ بتایا۔ یہ تھی مکمل ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسے لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ مزید کی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لونز اینڈ بینکنگ پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ نیکسٹ تک کے لیے اللہ حافظ۔